السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا حبيب الله. الحمد لله، ہر مہینے کی طرح اس مہینے بھی مدنی سرکار گروپ بیت المال کی جانب سے کم 37.5 بیوہ عورتوں کے لیے راشن بھر کی کٹ اور ان کے بچوں کے لیے کپڑے اور ان کے بچوں کی عید کی خرچ کے لیے 1,000 روپیہ نقد ان سب کو دیا گیا. اور الحمدللہ کپڑے کی جوڑیاں 37.5 اور ہر ایک کو 1,000 روپیہ نقد دیا گیا. مدنی سرکار گروپ بیت المال کی جانب سے یہ رمضان شریف میں ان بیواؤں کو تقسیم کیا گیا. مدنی سرکار گروپ کے ممبر حالت روزے میں شدید گرمی میں صرف اللہ و رسول کی رضا کے لیے اور حقدار کو ان کا حق پہنچ جائے اس نیت سے روزے کی حالت میں ان لوگوں نے تقسیم کے لیے ان کے گھر پر جا کر ان سب کو دیا. اللہ کریم ان کی نیکیوں کو قبول فرمائے. کہ ساتھ مدنی سرکار گروپ کی جانب سے بچوں کے لیے اسکول کی کٹ یعنی دفتر کتابیں بھی تقسیم کی گئی، اور ان عورتوں کو مدنی سرکار میڈیکل فری سیوا کارڈ بھی تقسیم کیے گئے، جن سے وہ ڈاکٹر سے فری میں اپنا چیک اپ اور علاج اور دوائیں حاصل کر سکتی ہیں. مدنی سرکار گروپ کا مقصد یہ ہے کہ خدمت خلق کی جائے اور مسلمانوں تک ان کا حق پہنچایا جائے، اور یہ زکوٰۃ ان حقداروں تک صحیح طریقے سے شریعت کے مطابق پہنچ جائے. یہی مدنی سرکار گروپ کا مقصد ہے. اللہ کریم پروردگار عالم مدنی سرکار کے تمام ممبران کو اس کا اجر و بدلہ عطا کریں، اور جو لوگ مدنی سرکار گروپ اور بیت المال میں تعاون کرتے ہیں اللہ کریم پروردگار عالم ان کی اس تعاون کو، ان کی مدد کو قبول فرمائے اور ان کی زکاتوں کو اللہ قبول فرمائے. مدنی سرکار گروپ ہر سال رمضان مہینے میں زکوٰۃ کا فنڈ جتنا اکٹھا ہوتا ہے اس کے حساب سے پورے سال ان بیواؤں اور یتیم اور مسکین عورتوں کو راشن اور کپڑے، ان کی سلائیاں اور دیگر اخراجات کو پورا کرتی ہے. اور ہر سال مدنی سرکار گروپ جو بیت المال کا حساب ہے وہ تمام مساجد موربی کی مساجدوں میں اس کو لگاتی ہے، سروجنک کرتی ہے. اور اس کلپ میں بھی آخر میں آپ مدنی سرکار گروپ بیت المال کا جو لیکھا جوکھا، جو حساب و کتاب ہے، وہ آپ انشاءاللہ دیکھ لیں گے. انشاءاللہ دعا کیجئے کہ اللہ کریم پروردگار عالم مدنی سرکار گروپ میں اور ترقی عطا فرمائے. بس وہ اسی طرح لوگوں کی، مسلمانوں کی خدمتیں اور مدد کرتے رہیں، اور اللہ کریم پروردگار عالم غیر اسلامی رسموں کو اللہ ختم کرے اور ہمیں صراط مستقیم عطا فرمائے، اور اللہ کریم ہمارا ایمان پر خاتمہ بالخیر فرمائے. بس یہ سب پیر و مرشد کا صدقہ اور طفیل ہے. اللہ کریم پیر و مرشد کے واسطے وسیلے سے مدنی سرکار گروپ کے تمام ممبروں کو دو جہاں کی خوشیاں عطا فرمائے. کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر. یا الہی دو جہاں سے ہمیں بامراد اٹھا، یا الہی دو جہاں سے ہمیں بامراد اٹھا. حضرت پیر مدنی سرکار کے واسطے، حضرت پیر مدنی سرکار کے واسطے. بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ، صلوا علیہ وآلہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم باركت على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة وسلام عليك يا رسول الله.